शादी से पहले सेक्स करना पाप है, पाप। वर्जिन। दोस्तों, ये भारतीय अदाकारा सोनाक्षी सिन्हा है। वैसे तो इनसे किसी अच्छे काम की तवक्को नहीं की जा सकती, मगर ये खुद भी गलत कर रही हैं और दूसरों को गलत भी सिखा रही हैं। जो मनाजिर आपने देखे, इनमें सोनाक्षी सिन्हा अंग्रेजी जबान में शादी से मुताल्लिक और शादी से पहले जिनसी अमल की बात कर रही हैं। सोनाक्षी सिन्हा इस वीडियो में नमूदार होते हुए कहती हैं कि शादी से पहले जिनसी अमल कर लिया? ओहो, तुम शादी से पहले अपना कंवारापन खो चुकी हो। और ये बात तंजिया अंदाज में सोनाक्षी कहती हैं। यहाँ पर तंज किया जा रहा है उन लोगों पर जो शादी से पहले जिनसी अमल करने को गलत काम समझते हैं। तंज और मजाक उड़ाया जा रहा है उस मजहब का जो कि शादी से पहले नामहरम के करीब जाने से रोकता है। मजाक उड़ाया जा रहा है उन उलमाए कराम की तालीमात का जो शादी से पहले जिनसी अमल जैसी मगरिबी रिवायत से नफरत करते हैं और मुसलमानों को इससे दूर रखना चाहते हैं। लेकिन इन दिनों भारत समेत पाकिस्तान और दीगर मुस्लिम कंट्रीज में भी शादी से पहले जिनसी अमल करने का रुझान बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। बहुत से नौजवान लड़के लड़कियां ऐसा करते हैं और उसके बाद जाकर वो शादी कर लेते हैं और बाज केसेस में तो शादी भी नहीं हो पाती। दोस्तों, इस सारी सूरत हाल में परेशानी की बात सोनाक्षी सिन्हा का ये कहना नहीं है, बल्कि ये मुतालबा अब अवामी सतह पर भी किया जा रहा है और मुख्तलिफ ममालिक के लोग अब बराह रास्त ये मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें शादी से पहले जिनसी अमल करने की इजाज़त दी जाए। और ये एक मामूल की बात है, इसमें कोई अनोखी बात भी नहीं। साथ में वो लोग ये भी कहते दिखाई देते हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि भारत की गलियों पर चलते फिरते जब लोगों से सवाल किया गया कि क्या शादी से पहले जिनसी अमल करना चाहिए, लोगों के जवाबात क्या थे, आइए आपको दिखाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सवाल करने वाला शादी से पहले जिनसी अमल को अंग्रेजी जबान में प्री मैरिटल सेक्स कहता है, यानी कि शादी से पहले का जिनसी अमल। Take on premarital sex. अपनी अपनी मर्जी पे डिपेंड करता है। Yeah, it's fine. Yeah, according to me, it's a personal choice, and it depends upon person to person. It depends on one's choice. We're all doing it, so. दोस्तों, यहाँ तक आपने जिन चंद लोगों के जवाब सुने हैं वो ये कह रहे हैं कि जी हाँ, कर लेना चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं, ये मामूल की बात है। एक ने कहा कि हर इंसान की अपनी मर्जी पर मुनहसिर है, करना चाहो तो कर लो, ना करना चाहो तो ना करो। लेकिन आगे चलकर आप देखेंगे कि एक शख्स तो इससे भी आगे बढ़ जाता है। लेकिन दोस्तों, इस लड़के को देखिए जो इस सवाल के जवाब में कहता है कि हम सारे दोस्त आजकल यही तो कर रहे हैं और फख्र से बयान करता है। We're all doing it, so I don't think we're doing it. I mean. दोस्तों, इस मामले पर डॉक्टर जाकिर नाइक क्या कहते हैं ये भी आपको बताएंगे, मगर उससे पहले ये आखिरी लड़का देख लीजिए जिसके अल्फाज इंतहाई शर्मिंदा कर देने वाले हैं। ये लड़का कहता है कि प्री मैरिटल हो या पोस्ट मैरिज हो, सेक्स कभी भी किया जा सकता है, यानी कि शादी से पहले या शादी से बाद। इस लड़के के नजदीक इसमें कोई फर्क ही नहीं है, जो कि बहुत हैरत की बात है। अब तुम प्री मैरिटल सेक्स, पोस्ट मैरिटल सेक्स, इट डजंट मैटर, सेक्स इज सेक्स। Yeah, it's to each his. दोस्तों, इस मामले का एक और परेशान कुन पहलू ये है कि बहुत से लोग ऐसा करते हैं मगर पब्लिकली कभी इसका इजहार भी नहीं करते। क्या मुसलमान ऐसा कर सकते हैं? इस्लाम इस पर क्या कहता है और ऐसा करने वालों की सजा क्या है? यही सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने भी रखा गया था। डॉक्टर जाकिर नाइक इसका क्या जवाब देते हैं, आइए आपको वो भी बताते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक अपने बयान में सबसे पहले जिना की तारीफ बताते हैं और उनके ख्याल से इसकी तारीफ है गैर कानूनी और गैर शरई जिनसी ताल्लुक कायम करना, यानी जब एक मर्द और औरत जबकि वो नामहरम हो और आपस में शादीशुदा ना हो, उनका आपस में जिनसी ताल्लुक बनाना जिना कहलाता है। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि जिना को अल्लाह ताला ने और इस्लाम ने हराम करार दिया है ताकि इंसान की हुर्मत, उसकी तकद्दुस और इज्जत और वक़ार को बहाल रखा जाए और इसे मजरूह होने से बचाया जाए। यही वजह है कि इसे गुनाह कबीरा कहा जाता है। Zina means illegal sexual intercourse, or when a man and woman who are not married, if they have a sexual intercourse, it's called as zina. It means sexual intercourse outside the marriage bond. And the Islamic Sharia, its basic aim is to preserve the honor and lineage. That is the reason zina, that's illegal sexual intercourse, it is a major sin. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह इसरा चैप्टर नंबर 17 आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, जिना के करीब मत जाओ, ये एक शर्मनाक काम है और ये वो बुराई है जो दूसरी बुराइयों की जानिब ले जाती है। दोस्तों, ये बात तो डॉक्टर जाकिर नाइक के बयान से वाज़ेह हो जाती है और सब जानते भी हैं कि ऐसा करना यानी कि शादी से पहले जिनसी ताल्लुकात बनाना हराम है।
لیکن اگر کوئی ایسا کرے گا تو دین اسلام کیا کہتا ہے، ایسے انسان کو کیا سزا دی جائے، وہ جان کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے اور یقیناً آپ بھی مزید خوف کا شکار ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے وہ بھی بیان فرمایا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ زنا کو روکنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ مرد ہوں یا عورتیں، وہ جب بھی کسی نامحرم کا سامنا کریں تو اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، صرف اپنی آنکھوں پر قابو پالیں تو یہ کام ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر پھر بھی کوئی یہ جرم کرے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا تجویز کر رکھی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ شریعت کے لحاظ سے زنا کی 2 اقسام ہیں، ہر قسم کے لیے مختلف سزا ہے۔ پہلی قسم وہ قسم کا زنا ہے جس میں ایک کنوارا لڑکا اور کنواری لڑکی آپس میں جنسی تعلقات بنائیں، یعنی کہ ان کی کہیں بھی زندگی میں شادی نہیں ہوئی ہے۔ اور دوسری قسم وہ ان لوگوں کی ہے، وہ زنا جو کہ ایک شادی شدہ مرد اور ایک شادی شدہ عورت کے درمیان ہوگا، وہ دوسری قسم ہے۔ So basically lowering the gaze is very important, which prevents zina to a great extent. And the punishment for this unlawful sexual intercourse, zina, there are 2 types of punishments depending upon the type of zina. Zina can be of 2 types. Number 1 is that unlawful sexual intercourse done by an unmarried man and woman. It's called as fornication in English. And if unlawful sexual intercourse is done by a married man or woman, it is called as adultery. The punishment for both, it differs. زنا کی پہلی قسم جس میں کنوارا یعنی کہ غیر شادی شدہ لڑکا اور غیر شادی شدہ لڑکی انوالو ہوں، اس طرح کے جنسی تعلق کرنے والے کی سزا سے متعلق ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ نور چیپٹر نمبر 24 آیت نمبر 2 میں واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا ہے۔ مفہوم اور ترجمہ: غیر شادی شدہ زنا کرنے والوں کو چاہے وہ مرد ہو یا عورت 100 کوڑے مارے جائیں، اور اپنے دلوں پر قابو رکھو کہ وہ ان پر رحم نہ کھائیں، اور جب سزا دی جائے تو ایمان والوں کا ایک گروہ وہاں بلا لو تاکہ وہ بھی دیکھیں اور اس سے عبرت حاصل کریں۔ A woman or a man, flog each with 100 stripes, means give them 100 lashes, and let not your heart be moved towards him. اور زنا کی دوسری قسم جس میں اگر کوئی شادی شدہ مرد شادی شدہ عورت کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرتا ہے، اس کی سزا سے متعلق ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ یہ صحیح بخاری میں مینشن ہے، والیوم نمبر 8 بک آف حدود، حدیث نمبر 6814۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جب اس حدیث کا ترجمہ اور مفہوم بتایا تو یقیناً جان کر دوستو آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اس حدیث کا ترجمہ اور مفہوم بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لایا اور اس نے اعتراف کیا کہ اس نے شادی شدہ ہونے کے باوجود جنسی تعلقات بنائے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ وہ گواہی دیتا ہے کہ اس نے 4 مرتبہ ایسا کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ تمہیں سزا ملے گی، اور سزا کے طور پہ اسے سنگسار کیا جائے گا، یعنی کہ اسے زمین میں دھنسا کر صرف اس کا دھڑ باہر ہوگا اور اسے اتنے پتھر مارے جائیں گے کہ اس کی موت ہو جائے، اور یہ اس وقت کی سزائے موت کا طریقہ تھا۔ Volume number 8 in the book of Hudud, hadith number 6814, a man approaches Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and says that I have committed adultery. And the man, he bears witness 4 times that he has committed adultery, and the Prophet, he ordered that he should be punished, he should be stoned to death because he was a married man. لہٰذا اگر کوئی شادی شدہ مرد کسی شادی شدہ عورت سے جنسی تعلقات قائم کرتا ہے تو اس کی سزا صرف موت ہے، کیونکہ اس نے شادی شدہ ہونے کے باوجود ایسا کیا۔ لیکن کنوارے لوگوں کے لیے بھی سزا ہے، اور وہ یہ کہ 100 کوڑے مارے جائیں۔ وہ لوگ جو نہیں جانتے کوڑے کیا ہوتے ہیں، ان کی معلومات کے لیے عرض ہے کہ کوڑوں سے مراد وہ ایک چمڑے کا بڑا سا جوتا ہے جس سے مجرم کو سزا کے طور پر اس کی پشت پر زور زور سے اسے مارا جاتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر کہا کہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ دنیا کے سبھی مذاہب نے اس سے منع کیا ہے، یہاں تک کہ یہودی بھی اس کام کو برا جانتے ہیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک حدیث بیان فرمائی جو کہ یقیناً آپ کو جان کر بھی بہت دلچسپ معلوم ہوگا۔ Further mentioned Sahih Bukhari, volume number 8 in the book of Hudud, صحیح بخاری والیوم نمبر 8 ان دا بک آف حدود، حدیث نمبر 6819 میں بتایا گیا ہے کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک یہودی مرد اور عورت نے آپس میں کنوارے ہوتے ہوئے زنا کر لیا، اور وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لائے گئے۔ innovated that the faces should be blackened with charcoal.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارے مذہب میں اس کی کیا سزا ہے؟ جواب میں اس یہودی نے کہا کہ ہمارے مذہب میں اس کی یہ سزا ہے، ہمارے ایک پادری نے ہمیں بتایا ہے، ان کے ایک مذہبی رہنما نے انہیں بتایا ہے کہ ان کی کتاب میں لکھا ہے کہ جو ایسا کرے گا ان کے چہرے کالے کر دیے جائیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ یہودیوں کی مذہبی کتاب لائی جائے اور کہا کہ دکھاؤ کہاں پر لکھا ہے۔ وہ شخص کتاب کے ایک حصے پر ہاتھ رکھ کے بتانے لگا کہ یہاں پر لکھا ہے، تو صحابہ نے فرمایا کہ یہ شخص اپنا ہاتھ ہٹائے اور پھر بتائے کہ کہاں لکھا ہے۔ تو اس موقع پر جب دیکھا گیا تو وہاں پر واضح الفاظ میں لکھا گیا تھا کہ ایسے شخص کی سزا بھی موت ہے۔ The man gets the scripture and he covers something and then he reads it. So one of the Sahaba says, please remove your hand. And the moment the hand was removed, it was mentioned down there that Rajam, stoning to death, should be given to a person who commits adultery. So اور موت کا طریقہ بھی وہی ہے کہ زمین میں دبا کر پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ مجرموں کی موت نہ ہو جائے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک اپنا جواب مکمل کر چکے تھے اور مکمل طور پر سمجھا چکے ہیں کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے، یعنی کہ شادی سے پہلے جنسی تعلقات بنانا، اور پھر اس کی کتنی بڑی سزائیں رکھی گئی ہیں۔ لیکن دوستو، مغرب کے ایجنڈا یہی ہے اور مغرب کی جانب سے اس سب کو روشن خیالی کے نام پر مسلمانوں کے آگے رکھا جاتا ہے اور بہت سے مسلمان گمراہی کا شکار ہو رہے ہیں۔ ٹیم ہم قدم نے مسلمانوں کو اس گمراہی سے بچانے کے لیے اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے یہ پورا معاملہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ اسے دوسروں